अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। इंतहाई खुशी का दिन गुजर रहा था, लेकिन आते आते एक उदासी की खबर जो है वो तमाम मीडिया पर आ चुकी है। और आप को ये भी बताता चलूं कि इस वक्त जो मामला है, जो चीज़ है, वो है साबिक रुकन कौमी असम्बली और MQM के रहनुमा अली रज़ा आबदी को जाँबाग कर दिया गया है। और नामालूम अफराद ने फायरिंग की है, घर के बाहर मौजूद थे, दफ्तर से घर जा रहे थे और घर के बाहर ही उनको गोलियां मारी गई हैं। और इस हवाले से ये भी जो इत्तला मिल रही है कि 12 कॉल मिले हैं, 2 मोटरसाइकिलों के ऊपर 4 मुसल्ला अफराद मौजूद थे, उन्होंने फायरिंग की है, जिसके नतीजे में इस वक्त ये खबर आ रही है। और ये इस वक्त बताया जा रहा है कि जाँबाग हो चुके हैं, तमाम चीज़ें सामने हैं, तमाम मामलात हैं। अगर हम इसके माजी में जाते हैं तो उनको बड़े थ्रेट्स मिल रहे थे 3 माह से। वो ये भी बता रहे थे कि मुझे काफ़ी थ्रेट्स मौसूल हो रहे हैं, ट्वीट्स के हवाले से बात की जाए तो काफ़ी एक्टिव रहते थे और MQM से नाला भी नजर आते थे। और दूसरी तरफ सईद गनी साहब ने भी इस बात का इजहार किया कि पीपल्स पार्टी में शमूलियत का जो है वो इजहार किया था और करने जा रहे थे, शामिल होने जा रहे थे। जरदारी साहब से मुलाकात भी करवाई, सईद गनी साहब ने इस बात की जो पिक्चर है वो भी शाया कर दिया। बहरहाल तमाम मामलात हैं, इस वक्त इब्तदाई रिपोर्ट भी आ चुकी है DIG साउथ के हवाले से, तमाम चीजें इसके ऊपर, फैक्ट्स एंड फिगर्स क्या है। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में नुमाइंदे मौजूद हैं, उनसे जानेंगे कि मामला असल में था क्या और अब मामलात आगे किस तरह है, क्या रिपोर्ट इस वक्त बता रही है कि क्या शवाहिद मौजूद है वहां पर। इस वक्त हमारे साथ नुमाइंदा अकरम कुरैशी मौजूद है। अकरम, ये बताइएगा जो आज एक अफसोसनाक वाकया हुआ है, मैं तो आज प्रोग्राम करने का सोचा था खुशी के ऊपर, लेकिन इंतहाई अफसोसनाक खबर है। MQM के रहनुमा हैं, साबिक MNA भी हैं अली रजा आबदी, और काफी जो कहते हैं ना कि इंसानियत पसंद इंसान थे, वो फलाई कामों में भी आगे रहा करते थे, और ऐसा दर्दनाक वाकया कि गोलियां मार के उनको जाँबाग किया गया है, ये मामला असल में था क्या, थोड़ा सा इसके हवाले से ब्रीफ कीजिएगा। जी बिल्कुल बिलाल, ये बिल्कुल अफसोसनाक वाकया है। शहर कायद में एक बार फिर टारगेट किलिंग का सिलसिला शुरू हो गया है और सियासी टारगेट किलिंग का सिलसिला शुरू किया गया है। 2 रोज़ कल भी नाजमाबाद रिजविया के इलाके में एक सियासी जमात के दफ्तर पर फायरिंग की गई, दफ्तर के अंदर दाखिल होकर फायरिंग की गई, जिसमें 4 अफराद शदीद जख्मी हुए, 2 दौरान इलाज चल बसे। आज फिर डिफेंस में एक ये बड़ा वाकया रोनुमा हुआ है, जैसे ही MQM के रहनुमा अली रजा आबदी अपने घर के बाहर पहुँचे, 2 मोटरसाइकिल पर सवार 4 मुसल्ला अफराद ने अंधाधुन फायरिंग की और वो मौके पर शदीद जख्मी हुए, जिन्हें उनके अपने वालिद उठाकर निजी अस्पताल मुंतकिल किया गया, जहां DIG साउथ के मुताबिक उनकी डेथ हो गई और उनको 4 गोलियां लगी हैं, जो कि गर्दन में 2 गोलियां और सर में 2 गोलियां लगी। जाए वकूत से 12 9 MM और 30 बोर के खोल मिले हैं। CCTV का जी जायज़ा लिया जा रहा है, वहाँ से CCTV की मदद से मुलजमान को बाकायदा देखा जाएगा कि आया वो किस तरह आए, किस तरह उन्होंने हमला किया और ये किस तरह इन पर हमला हुआ और वो किस तरह तश्वीशनाक हालत में अस्पताल मुंतकिल किए गए। और अगर हम ये बताएं, जो CCTV फुटेज है उससे किसी किस्म की निशानदेही की गई है उन मुलजमान की? बिल्कुल बिलाल, CCTV मौसूल हो जाएगी, उसमें खुफिया तौर पर मालूम हो सकेगा किस तरह दहशतगर्द आए, किस तरह हमला किया, किस तरह फायरिंग की और वो किस तरह फरार होने में कामयाब हो गए। अलमिया ये है कि पुलिस इसमें मुकम्मल तौर पर नाअहल नज़र आती है। ये दूसरा वाकया है दहशतगर्दी का। शहर कायद में बिल्कुल अमन कायम हो चुका था, 2 रोज़ से शहर में एक बार फिर सियासी टारगेट किलिंग शुरू हो गई है। ये जो वाकया है ये पुलिस के लिए सवालिया निशान है। क्या आया दो मामलात हैं, बड़े बड़े दावे किए जाते हैं सिंध पुलिस की जानिब से, सिंध हुकूमत की जानिब से, सेफ सिटी मंसूबे पर मैंने सेगमेंट किया पूरा, लेकिन जब ये मामलात हैं, चीनी कौंसलेट का मामला हो, आपने अभी बताया दूसरे सियासी जो लोग हैं उनको मारा जा रहा है, और अब ये एक अफसोसनाक खबर, तो पुलिस क्या कर रही है, क्यों खामोश बैठी हुई है इस पर? बिल्कुल बिलाल, अफसोसनाक वाकया है कि घर की दहलीज पर ही एक सियासी जमात के रहनुमा को कत्ल कर दिया जाता है, घर के बाहर ही उन्हें गोलियों का निशाना बनाया जाता है। दहशतगर्द जो गोलियों का निशाना बनाने के बाद किस तरह आया फायरिंग करते हुए वो वापस फरार हो जाते हैं, कहाँ हैं कानून नाफिस करने वाले इदारे, कहाँ हैं पुलिस की रेड जो कि सिक्योरिटी के दावे करते हैं, IG सिंध की जानिब से, एडिशनल IG कराची की जानिब से सिक्योरिटी के दावे तो किए जाते हैं, मगर इस तरह के जो दहशतगर्दी के वाकयात हैं वो उनकी सिक्योरिटी पर सवालिया निशान बन जाते हैं कि आया किस तरह एक सियासी जमात के रहनुमा को उनके अपने घर के सामने मौत के घाट उतार दिया गया और पुलिस खड़ी तमाशा तकती रही। जबकि डिफेंस क्लिफ्टन में अगर बात करें तो सियासी जमात जितनी भी
سیاسی جماعت آپ لے لیں، پیپلز پارٹی لے لیں، ایم کیو ایم لے لیں، عوامی نیشنل پارٹی لے لیں، دیگر سیاسی جماعت کے تمام رہنما ڈیفنس میں رہائش پذیر ہیں، اور اس کے بعد اگر اس طرح کے واقعہ دہشت گردی کے واقعات رونما ہوتے ہیں تو یہ پولیس کی کارکردگی پر سوال یا نشان ہے۔ اس حوالے سے آپ سے بھی مزید جو سوالات ہیں، جو ٹیکنیکل کوسچنز ہیں جو میں جاننا چاہ رہا ہوں وہ بھی جانیں گے، لیکن اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں ناظرین ایم کیو ایم کے سابق ایم این اے بھی ہیں، رہنما ہے ساجد احمد صاحب۔ سر بہت شکریہ آپ نے پروگرام کے لیے اس صورت حال کے باوجود وقت نکالا۔ سر یہ بتائیں کہ آپ کے رہنما تھے، آپ کے ساتھ اٹھتے تھے بیٹھتے تھے، ایک سیاسی بھاگ دوڑ آپ کے ساتھ جو ہے وہ انہوں نے سنبھالی، تو کیا آپ ان سے رابطے میں تھے ابھی بھی جبکہ وہ نالا تھے؟ کسی قسم کے تھریٹس انہیں مل رہے تھے؟ کسی قسم کے انہوں نے باتیں کی تھی آپ سے کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انہا للہ وانہا الیہ راجعون۔ دیکھیں آج ایک بہت افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جس میں حجی رضا عابدی بھائی شہید ہو گئے۔ رضا عابدی پاکستان کا ایم کیو ایم کا ایک سرمایہ تھے، اور یقیناً یہ بہت دکھ اور افسوس کی بات ہے جو آج واقعہ ہوا ہے۔ اب اس میں سب سے پہلے یقیناً پولیٹیکل لوگوں کو تھریڈ ہوتی ہیں، اور اس پر سیکورٹی ادارے ایک سرکولر بھی نکالتے ہیں، مختلف ادوار کے اندر نکالے ہیں اور مختلف وقتوں کے اندر یہ نکلتے رہتے ہیں۔ لیکن جو واقعہ آج علی رضا عابدی کے ساتھ پیش آیا ہے، میں سمجھتا ہوں یہ واقعہ کراچی کے امن کو تباہ کرنے کی سازش ہے۔ محب وطن علی رضا عابدی ایک محب وطن پاکستانی تھے، پاکستان کا درد رکھتے تھے، کراچی کا درد رکھتے تھے، ایم کیو ایم کا درد رکھتے تھے۔ ان کی کوشش، ان کی خواہش بھی یہ تھی کہ ایم کیو ایم کے تمام گروپس اس پلیٹ فارم پر آ کر کام کریں، اس کے لیے وہ کچھ عملی طور پہ کوششیں بھی کر رہے تھے جو ہمارے پاس انفارمیشن ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ واقعہ قابل مذمت ہے، اور جو کراچی کے امن کے دعوے کیے جا رہے تھے یہ کوشچن مارک ہے اس کے اوپر، اور جن لوگوں نے کافی ایکٹیو ممبر تھے ایم کیو ایم کی جانب سے، بڑا کام کیا۔ ٹھیک ہے دعوے وعدے ایک طرف، لیکن میں اگر اسپیسیفکلی ایم کیو ایم کے حوالے سے بات کروں تو کافی ناراض تھے۔ اگر میں آپ کو تھوڑا سا ہسٹری بتا دوں، این اے 243 میں جہاں سے عمران خان نے سیٹ خالی کی تھی، دوبارہ ٹکٹ لینا چاہتے تھے، نہیں دیا گیا تھا، استعفیٰ دیا تھا، تو پھر بنایا بھی نہیں گیا ان کو۔ اچھا دیکھیں، اب یہ تو پارٹی کے فیصلے ہوتے ہیں، اور پارٹی میں چھوٹی موٹی ناراضگیاں چلتی رہتی ہیں، اور اسی ایٹماسفیئر کے اندر لوگ کام کرتے ہیں۔ ٹکٹ مجھے بھی نہیں ملا تھا ایم کیو ایم کی جانب سے، لیکن کام تو سارے کر رہے تھے مل کے، اور ابھی تک کر رہے ہیں اور کرتے رہیں گے انشاءاللہ، کیونکہ ایم کیو ایم کے سوا ہمارا کچھ بھی نہیں ہے۔ رہ گئے جہاں تک علی رضا عابدی کی بات، تو چھوٹے موٹی باتوں پہ اختلافات یقیناً حسن ہوتا ہے، جمہوریت کا حسن ہوتا ہے، پارٹی کے اندر اس سے کام میں نکھار آتا ہے، بہتری آتی ہے۔ لیکن بہرحال جو واقعہ علی رضا عابدی کی قتل کا ہوا، یہ نہایت قابل مذمت ہے، اور ہونا ہی چاہیے کہ جس طرح سے کراچی کے امن کو تباہ کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں، گزشتہ دنوں ہم نے دیکھا کہ ایک اور سیاسی دفتر کے پر فائرنگ ہوئی تھی، جن میں ان میں دو سیاسی ورکر ان کے شہید ہو گئے تھے۔ اس سے پہلے کراچی میں کچھ دنوں سے تسلسل سے واقعات ہو رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ ان واقعات کی روک تھام کے لیے پولیس کو، اداروں کو اپنا ایکٹیو رول ادا کرنا چاہیے، ورنہ کراچی کا جو امن بہت مشکل سے قائم ہوا ہے، جس کے بڑے بڑے دعوے۔ ایم کیو ایم کی جانب سے اگلا لائے عمل کیا ہوگا؟ آپ کے رہنما تھے، صحیح ہے اس وقت آپ سے ناراض تھے، وہ معاملہ ایک طرف ہے کہ یوم سوگ کا اعلان کیا جائے گا، یا پھر جو ہے وہ شفاف تحقیقات کے لیے مطالبات کی جائیں گے، یا یہ معاملات بس یہیں پر ختم ہو جائیں گے؟ ایم کیو ایم کا مطالبہ، بالکل ایم کیو ایم کا مطالبہ یہ ہے کہ جن لوگوں نے بزدلانہ کاروائی کی ہے ان کو کیفے کردار تک پہنچایا جائے، ان کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے، اور ان کو گرفتار کر کے کافی کردار تک پہنچے۔ وہ اس لیے کہ یہ علی رضا عابدی یا دیگر لوگوں کا جو قتل ہے، جو شہادتیں ہیں، وہ کراچی کے امن کو، کراچی کے لا اینڈ آرڈر کو چیلنج کیا گیا ہے۔ یہ کراچی کو، امن کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی ہے، کراچی کے امن کو چیلنج کیا گیا ہے۔ یہ ہمارے نمائندے اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہیں، ان سے ایک جو ہے وہ ٹیکنیکل کوسچن میں جاننا چاہ رہا ہوں۔ ہم یہ بتائیں کہ ناراض تھے یہ ایم کیو ایم کی جانب سے، کافی جو ہے وہ معاملات سامنے تھے، آپ کے سامنے ہیں، رپورٹنگ آپ کرتے ہیں فیلڈ کے اندر، تو منانے کیا جو ہے وہ ان سے نظر نہیں آیا تھا، جبکہ ایم کیو ایم تو خود جوڑ کر رکھتی تھی، تو ایم کیو ایم کی طرف سے ناراض تھے، پھر دوسری طرف سعید غنی صاحب نے بالکل انکشاف کر دیا کہ پیپلز پارٹی جوائن کرنا چاہ رہے تھے، تو معاملات یہ کس طرف جا رہے ہیں؟ اگر میں، میرا سوال اگر یہ ہو کہ کون لوگ موجود ہیں، وہ ٹارگیٹ کلرز کون ہیں، تو معاملات کس طرف جا رہے ہیں اکرم؟ جی بالکل بلال، یہ سیاسی جماعت کے جو یہ سیاسی انتقام تو نہیں ہے، بالکل
جی بالکل نہیں، یہ سیاسی انتقام نہیں ہے، مگر سیاست کی بھیڑ یہ چڑھ گئے ہیں۔ یہ دہشت گردی کا ایک واقعہ ہے جو کہ دو روز قبل شروع ہوا۔ اس سے قبل جیسا میں نے آپ کو بتایا، یہ ایک سیاسی جماعت کے دفتر کے اندر گھس کر فائرنگ کی گئی، جس میں چار لوگوں کو گولیاں لگی، دو موقع پر جاں باک ہو گئے، دو شدید زخمی تھے۔ اس کے بعد یہ ایک اور افسوسناک واقعہ پیش آیا جو کہ رکن قومی اسمبلی ہے، اس سے قبل بھی وہ رکن قومی اسمبلی تھے اور دوبارہ بھی منتخب ہوئے۔ اس کے بعد آج یہ دہشت گردی کا واقعہ پیش آیا، تو یہ سیاسی ٹارگٹ کلنگ ہے، دہشت گردی کا ہی یہ واقعہ ہے، یہ سیاست کی بھینٹ ہی چڑھ گئے ہیں۔ نوجوان رہنما تھے، ایم کیو ایم کے یہ سینئر رہنما بولے جاتے تھے، جن کے اوپر ماضی میں مقدمات بھی بنائے گئے اور مقدمات کو وہ فیس بھی کر رہے تھے۔ اگر آپ بات کرتے ہیں سیاسی جماعت، تو یہ اس طرح کا سلسلہ چل رہا ہے۔ پی ایس پی کی اگر بات کریں، وہ ایم کیو ایم کے جو رہنما ہیں ان کو توڑتی ہیں، اپنی پارٹی میں شامل کرتی ہیں، پی ایس پی سے بعض رون میں ایم کیو ایم میں شامل ہوتے ہیں۔ ساجد صاحب لائن پہ، ساجد صاحب یہ بتائیں کہ ناراض تھے لیکن کیا دوبارہ ایم کیو ایم جوائن کرنے کی کسی قسم کے نبیذ سنانے والے تھے؟ کیا معاملہ سیٹل ہوتے ہوئے نظر آ رہے تھے؟ ناراضگی نہیں تھی، میں سمجھتا ہوں ناراضگی وغیرہ نہیں تھی، اور بالکل وہ ایم کیو ایم کے تمام رہنماؤں کے ساتھ رابطے میں رہتے تھے، ایکٹیویٹی ان کی کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی انداز میں وہ ایکٹیو تھے، کراچی کے لیے کام کر رہے تھے، کراچی کی تعمیر و ترقی میں گوشتہ 2013 سے 2018 تک میرے ساتھ قومی اسمبلی کے اندر بھی تھے، کراچی میں لا اینڈ آرڈر کا سچویشن ہو، کراچی میں الیکشن کا مسئلہ ہو، کراچی میں تعمیر و ترقی کے حوالے سے ہو، پوائنٹ آف آرڈر پہ کوشچن لے کر، کالنگ الیکشن لے کر، ہم سب لوگ اور علی رضا وہاں آواز اٹھاتے رہے ہیں، کافی مقبول شخصیت تھے اور میرے خود بہت قریبی دوست تھے۔ یہ بتائیں کہ سعید غنی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی جوائن کرنے والے تھے، زرداری صاحب کے ساتھ پکچر بھی جو ہے وہ شائع کر دی ہے، کتنی صداقت ہے اس بات میں؟ دیکھیں نہیں نہیں، میرے خیال میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، بالکل الیکشن سے پہلے ایم کیو ایم کے رہنماؤں کو پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آفرس تھیں، ہمیں بھی آفرس تھیں، پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی کہا گیا تھا آفرس تھیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو ایم کیو ایم کے لوگ ہیں، جو ایم کیو ایم کا لوگ کارکن ہیں، وہ ایم کیو ایم کے علاوہ کہیں ایڈجسٹ نہیں ہو سکتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ بالکل علی رضا آبدی کے پاس بھی یہ آفر کسی نہ کسی پارٹی کی جانب سے ضرور آئی ہوں گی، لیکن اس کے ساتھ یہ سمجھنا بھی ضروری ہے جو میں نے کہا ہے کہ ایم کیو ایم کا کارکن ایم کیو ایم کے علاوہ کہیں ایڈجسٹ نہیں ہو سکتا۔ آپ کے بہت سے کارکن جو ہیں وہ پی ایس پی میں بھی موجود ہیں اس وقت؟ بالکل، ایم کیو ایم کے کارکنان پی ایس پی میں بھی گئے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ گزشتہ بلدیاتی الیکشن بھی آپ دیکھ لیں، اس میں ایم کیو ایم نے ون کیا، اپنی 10 کی 10 سیٹیں نکالی ہیں۔ ایم کیو ایم کا جو ورکر ہے، جو ڈائی ہارڈ ورکر ہے، جو اسٹریٹ ورکر ہے، وہ سمجھتا ہے ایم کیو ایم کو، اور ایم کیو ایم میں کام کرنے کے بعد میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ایم کیو ایم کا کارکن آگے پیچھے جائے گا، یہ جا سکتا ہے۔ جہاں تک رہی آفر کی بات، تو پاکستان سعید غنی کا جو دعویٰ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بالکل آفر کی ہوگی، آفر کے تمام لوگوں کو، ایم کیو کے جو تھے پارلیمنٹیرین الیکٹیبل، ان کو آفر چاہیے تھی، لیکن بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے وہاں جانا یا کسی جماعت میں جانا ضروری نہیں سمجھا، اور بے شک الیکشن میں حصہ لیا ہو نہ لیا ہو، لیکن وہ ایم کیو کا حصہ رہنے پر زیادہ انہوں نے فخر محسوس کیا۔ ٹھیک ہے ساجد صاحب، بہت شکریہ، آپ نے اس وقت ہمارے لیے ٹائم نکالا، بہت بڑی بات ہے یہ، کیونکہ ایسا معاملہ قریبی دوست رفقا ہوتے ہیں تو یہ معاملات اس طرح نہیں ہوتے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں، بہت سارے معاملات ہیں۔ اکرم، آپ ہمارے ساتھ اس وقت اسٹوڈیو میں موجود رہیں گے، ایک چھوٹا سا وقفہ ہے ناظرین، اس کے بعد بہت سارے ایسے سوالات ہیں جو جنم لے رہے ہیں، ان کے جوابات جاننا ضروری ہیں، دیگر سیاسی جماعتوں کے رہنما بھی ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہوں گے، ان سے جانیں گے کہ معاملہ اصل میں حقیقت تھی کیا۔ ویلکم بیک ناظرین، افسوسناک واقعے کو آج ڈسکس کر رہے ہیں، پورا پروگرام اسی کے اوپر کریں گے، کیونکہ علی رضا آبدی کے حوالے سے اگر میں بتاؤں تو کافی فعال تھے یہ، اور بہت ایکٹیو ممبر تھے، اور کافی پاپولر بھی تھے یہ، اور انتہائی افسوسناک واقعہ ہے کہ سیاست دان جو ہے وہ جب تھریٹس ان کو مل رہے تھے، انہوں نے بارہا اس بات کا اظہار کیا کہ پچھلے کئی 3 مہینے کے قریب جو ہے وہ ٹائم پیریڈ بتاتے ہیں کہ انہیں تھریٹس مل رہے تھے، اور کئی ایسے سیاسی معاملات بھی تھے جس کی بھینٹ چڑھا دیا گیا، میں یہی کہوں گا۔ اور اس وقت جو رپورٹس مل رہی ہیں، 4 گولیاں انہیں لگیں اور وہ اس وقت زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ہم سب کے درمیان موجود نہیں ہے۔ ہمارے نمائندے اس وقت اسٹوڈیو میں موجود ہے، اکرم قریشی موجود ہے۔ اکرم قریشی، اکرم یہ بتائیے گا کہ اس وقت ڈی آئی جی ساؤتھ نے جو رپورٹ جو ہے وہ ابتدائی طور پر پیش کی ہے، وہ کیا بتاتی ہے، کیا معاملات ہیں یہ؟
جی بالکل بلال، گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ اور آئی جی سندھ کی جانب سے فوری طور پر رپورٹ طلب کی گئی ہے، جس کے احکامات ایڈیشنل آئی جی کراچی ہیں امیر شیخ، ڈی آئی جی ہیں ساؤتھ کے تنویر عالم اوڈھو صاحب، ان کو کہا گیا ہے کہ جی واقعے کی مکمل تحقیقات کر کے تفتیشی جو رپورٹ ہے فوری عرصہ کی جائے، تاکہ اعلیٰ حکام کو بتایا جائے کہ آیا کس طرح یہ واقعہ پیش آیا، جس میں یہی بتایا گیا ہے کہ دو موٹر سائیکلوں پہ سوار چار مسلح دہشت گرد تھے، جنہوں نے اندھادھن فائرنگ کی، جس کے نتیجے میں دو گولیاں سر اور دو گولیاں گردن میں علی رضا آبدی کو لگی، جس کو ان کے اپنے والد نے اپنی گاڑی میں تشویشناک حالت میں نجی اسپتال منتقل کیا گیا۔ 12 خالی خول ملے ہیں جو فائر کیے گئے ہیں، جس میں 9 mm اور 30 بور دونوں پسٹل کے خول شامل ہیں، جن کو لیبورٹری کے لیے فرانزک روانہ کر دیا گیا ہے۔ سی سی ٹی وی ذرائع یہ دعویٰ کرتے ہیں موصول ہو گئی ہے، آیا ان میں دیکھا جا سکتا ہے کہ دو موٹر سائیکلوں پہ سوار کس طرح دہشت گرد آئے، اپنا ہدف مکمل کیا اور اس کے بعد فائرنگ کرتے ہوئے بآسانی فرار بھی ہو گئے، اور پولیس نے ان کا تعاقب تک نہیں کیا، باقاعدہ بالکل بآسانی جتنے ملزمان تھے فائرنگ کرنے والے وہ فرار ہو گئے ہیں۔ یہ مکمل رپورٹ جو ہے وہ اعلیٰ حکام کو دی جائے گی، گورنر سندھ نے ایکشن لیا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ نے ایکشن لیا ہے، ماضی کی طرح اس طرح بھی اس سے پہلے بھی جو اس طرح کے دہشت گردی کے واقعات رونما ہوتے رہے ہیں۔ اگر آپ بات کریں چینی کونسل خانے پر حملہ کیا گیا، اس کے علاوہ پی ایس پی کے دفتر پر حملہ کیا، اب تک صرف آئی جی سندھ، گورنر سندھ، وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں وہ تحقیقاتی رپورٹ طلب کرتے ہیں، فوری طور پر رپورٹ دی جائے، اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، نہ ہی دہشت گرد گرفتار ہوتے ہیں، نہ ہی ملزمان کے خلاف کوئی کارروائی کی جاتی ہے، آیا اگر کارروائی بھی کی جاتی ہے تو ان کو برسوں بیت جاتے ہیں اور اسی طرح ایک فائل بن کر وہ ردی کی نظر ہو جاتی ہے۔ بلال، حکومت نے مطلب بیڑا غرق کر کے رکھ دیا۔ اکرم ہمارے ساتھ موجود رہیے گا، اس وقت ہمیں ایک اور سیاسی جماعت کی رہنما ہے، پیپلز پارٹی کی ایم این اے ہیں شاہدہ رحمانی، انہوں نے جوائن کیا ہے۔ میڈم بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا پروگرام کے لیے۔ میڈم 5 سال آپ کے ساتھ یہ اتحادی کے طور پر رہے اور کافی پاپولر تھے یہ لوگوں میں، اور اس وقت یہ بھی شواہد بتا رہے ہیں، یہ بھی اپنے معاملہ سامنے آ رہے ہیں کہ عنقریب پیپلز پارٹی جوائن کرنے والے تھے، اور انتہائی افسوسناک واقعہ، کیا کہیں گے اس پر؟ انا للہ و انا الیہ راجعون، آج بالکل یقین نہیں آ رہا کہ علی رضا آبدی ہم میں نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک ایسا با اخلاق، اور میں سمجھتی ہوں کہ اس میں وہ تمام کوالٹی تھی جو ایک اچھے انسان میں ہوتی ہے بہتر، اور اس کے علاوہ ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ اور بہترین پارلیمنٹیرین تھا، ہر ایک کے ساتھ ملا بے حد بڑے خلوص کے ساتھ و اخلاق کے ساتھ ملتا تھا، اور مجھے تو بالکل ابھی تک اس واقعے پہ یقین نہیں آ رہا کہ ایسا کون سا ظالم شخص ہے جس نے اس پہ ان پہ فائر کیے ہوں گے، اور لیکن میں بینگ اے بحیثیت انسان اس واقعے کی شدید مذمت کرتی ہوں، اور میں نہیں سمجھتی کہ ہر پاکستانی جو ہے اس واقعے کے پر اس وقت شدید صدمے کا شکار ہے، کیونکہ کراچی میں جب سے ایک امن قائم ہوا، اور اس امن کے لیے میں سمجھتی ہوں تمام پولیٹیکل پارٹیز اور اہلیان کراچی نے بھرپور طور پہ اس کے ساتھ دیا، اور تمام لائن فورسز کے ادارے، پولیس، رینجرز، ہر ایک نے اپنا کردار ادا کیا۔ اس کے بعد آج پھر کراچی کے حالات کو باقاعدہ منظم سازش کے تحت جو ہے وہ خراب کیے جا رہے ہیں، اور ایسے بالکل میڈم میں یہ سمجھتا ہوں یہ وہ شخص تھا جس کے چلے جانے سے خاص طور پر کراچی کے عوام کو بہت نقصان پہنچا، کیونکہ یہ وہ سابق ایم این اے تھے جو عوام میں گھلتے ملتے تھے، عوام میں رہتے تھے، اور بڑی سادہ زندگی میں نے خود دیکھا ہے کہ یہ گزارا کرتے تھے۔ سعید غنی صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ یہ پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کرنے والے تھے، ایم کیو ایم سے نالا بھی تھے، ایم کیو ایم سے ناراض تھے کہ انہیں ٹکٹ نہیں دیا گیا تھا، کتنی صداقت ہے سعید غنی صاحب کی اس بات میں؟ دیکھیں بالکل وہ اس میں انٹرسٹ ہے، مجھے بھی تقریباً 1.5 مہینے پہلے ایک تقریب میں ملاقات ہوئی تھی اور پارٹی کی، تو وہ اس میں آئے ہوئے تھے، تو میری سلام دعا ہوئی، کیونکہ میرے ساتھ ظاہر ہے 5 سال ایز اے پارلیمنٹیرین ہم نے بڑا اچھے انداز میں کام کیا، ہم ایک ہی فلائٹ میں اکثر آتے تھے جاتے تھے، پھر پارلیمنٹ میں بیٹھتے تھے، تو وہ ود آؤٹ پارٹی ایفیلیشن بہت اخلاق سے ملتے تھے، تو لہٰذا ہماری ایک اچھی بات چیت تھی اور ایک اچھا تعلق تھا، تو میں نے پوچھا مذاق میں کہ آپ پارٹی جوائن کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا انشاءاللہ، تو میں نے کہا ویلکم، تو اس طرح سے ہماری بات چیت ہوئی ہے، اور بالکل ان کی بات میں سمجھتی ہوں سعید غنی صاحب نے جو بات کی ہے اس بات سے اور تقویت پہنچتی، کیونکہ میری بھی ملاقات ہوئی تھی اور میری بھی بات ہوئی تھی، لیکن مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا کہ کن ظالموں نے ان کو اس وقت یہ ایسا اندھوناک جو ہے واقعات کراچی میں پیش آیا، جس میں کراچی کے سارے امن کو، اور میں ایک بات یہ بھی کہ دیکھیں جو پڑھا لکھا شخص اور کاروباری شخص، سلجھا ہوا شخص، اور ایک ایسا جو عوام الناس میں گھل مل جاتا تھا، اور جس نے اپنے پاس کوئی سیکیورٹی نہیں رکھی، جسے اللہ تعالیٰ نے سب کچھ دیا تھا، ایک ذہین
اور ایک قابل شخص تھا، اس کے باوجود وہ عوام کے اندر اتنا گھلنا ملنا، اور یہ اس کی سادگی کا وہ مظہر تھا کہ اس نے آج بھی دیکھیں کہ کوئی سیکیورٹی اس کے ساتھ نہیں تھی، وہ خود ڈرائیونگ کرتے ہوئے اپنی گاڑی کو آئے ہیں، اور پھر یہ ساری چیزیں وہ بتاتی ہیں کہ وہ ایک کس طرح کے انسان تھے، ایک پارلیمنٹیرین رہ چکے تھے اور بہترین انہوں نے اپنا کام ہر جگہ ہر موقع پہ بہترین طریقے سے۔ ٹھیک ہے میڈم، آپ لائن پہ موجود رہے گئے، بہت اہم سوال ہے جو آپ سے بھی کروں گا۔ اس وقت اکرم ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہمارے نمائندے۔ اکرم، یہ بتائیں کہ جو پے در پہ معاملات ہو رہے ہیں، چینی کونسلیٹ کا معاملہ، پھر پی ایس پی کے کارکنوں کا معاملہ، اب ایم کیو ایم کے رہنما کا معاملہ، یہ کراچی کے امن کو تباہ کرنے کی کوئی سازش ہے؟ کسی قسم کی رپورٹ موصول ہوئی آپ کے پاس؟ جی بالکل بلال، یہ ایک پری پلان، یہ تمام چیزیں کی جا رہی ہیں۔ اب سے چند روز قبل رینجرز نے ٹارگیٹڈ کارروائی کی تھی عزیز آباد میں، جہاں سے بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد کیا تھا، جس میں جدید اسلحہ شامل تھا۔ اس میں دو ٹارگٹ کلر بھی گرفتار کیے گئے تھے، ان میں دو جو سابقہ ایم کیو ایم لندن ہیں ان کے دو ٹارگٹ کلر تھے، جنہوں نے باقاعدہ تفتیش کے دوران انکشاف کیا تھا کہ انہوں نے سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں، مخالف سیاسی جماعت کے کارکنان کو ہدف بنانا ہے، اور اس پر یہ مکمل طور پر عمل درآمد ہوا ہے۔ وہ دو ملزمان تو پکڑے گئے، دونوں دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا گیا، مگر ان کا جو ایک منظم گروہ تھا وہ ابھی بھی شہر قائد میں سرگرم ہے، جنہوں نے باقاعدہ یہ کارروائی کر کے یہ احساس دلایا کہ جی ہم اس شہر میں موجود ہیں، اور انہوں نے کس طرح مخالف اپنی سیاسی جماعت کے دفتر میں گھس کر فائرنگ کی۔ پھر اس کے بعد آج یہ ایک اور بڑا افسوسناک واقعہ ہے، رکن قومی اسمبلی علی رضا آبدی کو ٹارگٹ کیا گیا، اور ان کی گھر کی دہلیز پہ انہیں اس طرح سرعام قتل کیا گیا، جو کہ ایک قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پولیس کے لیے سوالیہ نشان ہے۔ مزید بھی اس طرح کے ہدف سامنے آ سکتے ہیں اگر قانون نافذ کرنے والوں نے کوئی حکمت عملی نہیں بنائی یا پولیس نے کوئی کارنامہ انجام نہیں دیا، تو اس طرح کے واقعات جو ہیں مزید بھی رونما ہو سکتے ہیں۔ میڈم، میں آپ کی طرف بڑھوں گا، یہ بتائیں کہ پیپلز پارٹی کی حکومت ہے، 10 سال سے یہاں سندھ میں موجود ہیں، اور یہ کراچی کا امن بحال ہو چکا تھا، اب یہ دوبارہ سے یہ معاملات پے در پہ واقعات شروع ہو چکے ہیں، تو اس معاملے میں سندھ حکومت، پیپلز پارٹی، سندھ پولیس کا محکمہ کہاں اسٹینڈ کرتا ہے، کہاں کیوں خاموش ہے اس پر؟ دیکھیے، فوری طور پہ سی ایم سنگھ مراد علی شاہ صاحب نے اس کا نوٹس لیا ہے، اور انہوں نے واقعی کی تحقیقات کا بھی۔ میڈم، واقعات ہو جاتے ہیں، نوٹس لے لیا جاتا ہے پھر؟ دیکھیے، اس میں آپ نہ تو سندھ گورنمنٹ کی سازشوں کو، جو امن بحال ہوا تھا ان کو آپ جھٹلا سکتے ہیں، اور نہ ہی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی کچھ نہیں ہوا تھا، بہت کچھ تھا اور بہت کچھ بہتر ہوا تھا، لیکن یہ کیسے ہوا ہے، کیوں ہوا ہے، فوری ابھی تحقیقات ہوں گی، آپ سی سی ٹی وی کی مدد سے، فوٹیج کی مدد سے جو قاتل ہے میں سمجھتی ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ گرفتار کیا جائے گا، اور جو بھی کراچی کا امن سبوتاج کرنا چاہتا ہے، جو بھی کراچی کے امن کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے، جو کراچی کی ترقی کو، روشنیوں کو نہیں دیکھنا چاہتا، میں سمجھتی ہوں کہ ان کے جو دشمنوں کی جو سازش ہے اس کو ان شاء اللہ سندھ گورنمنٹ اور عوام۔ شاید رحمانی صاحبہ، سیف سٹی منصوبہ کب مکمل ہوگا؟ بڑے اس کے اوپر جو ہے وہ تمام چیزیں ہو چکی ہیں، تمام معاملات طے پا چکے ہیں، لیکن سیف سٹی منصوبہ ہے کہ بننے کا نام ہی نہیں لے رہے؟ دیکھیں، اس پر کام ہو رہا ہے، سندھ حکومت اس کے اوپر کام کر رہی ہے، اور آپ یہ دیکھیے گا کہ جس طرح ابھی بھی سی ایم سندھ کا جو اسٹیٹمنٹ ہے، اور چیئرمین صاحب نے بھی فوری طور پہ اس کا نوٹس کیا، یہ انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اس کی میں سمجھتی ہوں جتنی بھی مذمت کی جائے کام ہے، اور مذمت سے نہیں، اس کے اوپر جو بھی اس کے قاتل ہیں اس کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے گا ان شاء اللہ تعالیٰ، اور تاکہ اس قسم کے واقعات آئندہ نہ ہو۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایک اتنا قابل اور پڑھا لکھا شخص جو کہ سیاست بہترین انداز سے کر رہا تھا، کیا کوئی فیملی سیاست کے اندر آنے دے گی جب بیوی شہید کو، بیوی جیسی ہستی کو شہید کر دیا گیا؟ ٹھیک ہے، اسی طریقے سے اور ہمارے ایجوکیٹڈ پرسنالٹیز جو ہیں اگر اس طرح شہید ہوں گی، اس طرح اگر ان کی جانے جائیں گے، تو کون اپنے بچوں کو جو ہے سیاست میں آنے دے گا؟ ٹھیک ہے میڈم، اس حوالے سے آپ نے اپنا موقع بتایا، بہت شکریہ۔ شاہدہ رحمانی صاحبہ ایم این اے ہیں پیپلز پارٹی کی جانب سے، ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ موجود تھی۔ بہرحال سندھ میں تو آپ کی حکومت ہے نا، اگر سیف سٹی منصوبہ آپ 10 سالوں میں پورا نہ کر سکے، تو اب یہ واقعات پے در پہ ہو رہے ہیں، اس کے بعد نوٹس لے لینا، اور نوٹس کے بعد رپورٹ جمع کرا دینا، تفتیش ہو جانا، یہ تمام چیزیں اپنی جگہ، لیکن یہ معاملات ہو کیوں رہے ہیں، جانی نقصان ہو رہا ہے، چیزیں ہیں، آپ کی پارٹی جوائن کرنے والے تھے ان کو بھی تحفظ نہیں مل سکا، تو یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ سیف سٹی کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، سی سی ٹی وی کیمروں کے حوالے سے بات کی جاتی ہے، تو سابق آئی جی سندھ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس صرف 2200 کیمرے ٹریفک کی مد میں لگے ہوئے ہیں، ہمیں 10 لاکھ کیمروں کی ضرورت ہے صرف خصوصاً کراچی کے حوالے سے، کہاں بیٹھی ہے سندھ حکومت، نظر نہیں آتی۔
آتی ہے, کیوں کام نہیں کر رہی ہے سمجھ نہیں آتی ہے. بہرحال اکرم یہ بتائیں کہ پولیس کی نفری کے حوالے سے میں آپ سے سوال کروں گا, یہ جو پے در پے واقعات ہو رہے ہیں پولیس کی نفری بڑھانے کا کسی قسم کا اندیا دیا گیا ہے, سیف سٹی کے حوالے سے بڑی آوازیں اٹھتی ہیں, کہاں ہے سیف سٹی؟ بالکل بلال, جب اس طرح کے دہشت گردی کے واقعات ہوتے ہیں تو سندھ حکومت بھی جاگ جاتی ہے, خوابوں کی آغوش سے جاگ جاتی ہے, اور انہیں خیال آتا ہے کہ آیا سیاسی رہنماؤں کو بھی سیکیورٹی دی جائے, سیاسی دفاتر کو سیکیورٹی دی جائے. سندھ حکومت کہاں تھی دو روز قبل, اتنا بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہوا, ایک سیاسی جماعت کے دفتر میں گھس کر دہشت گردوں نے حملہ کیا, چار ان کے کارکنان کو گولیاں ماری گئی, دو موقع پر شہید ہو گئے, دو کی حالت ابھی بھی تشویشناک ہے, ان کے ملزمان اب تک کوئی گرفتار نہیں کیا جا سکے, کوئی ان کی سنوائی نہیں ہوئی, ایک مقدمہ درج کر لیا گیا ہے بانی ایم کیو ایم کے خلاف, اس کے علاوہ کچھ بھی اس میں پیش رفت نہیں ہوئی, اب تک سراغ نہیں لگایا جا سکا کہ آیا کون سے وہ دہشت گرد تھے جنہوں نے اس طرح اندر دفتر میں گھس کر حملہ کیا. اس کے دو روز قبل ایک اور بڑا یہ ثانیہ پیش آ جاتا ہے, ایک رکن قومی اسمبلی ہے جن کے اوپر حملہ کیا گیا اور ان کو ان کے گھر کی دہلیز پر سارے عام اس طرح قتل کر دیا گیا اور چلے گئے. سندھ حکومت بولتی ہے جی ابھی نوٹس لے رہے ہیں, ابھی تحقیقات رپورٹ طلب کر رہے ہیں, یہ تمام تر جو تحقیقات رپورٹیں ہیں یہ رپورٹ تک ہی محدود رہتی ہے, کوئی کسی قسم کا کوئی کاروائی نہیں کی جاتی. آیا اب یہ دیکھا جائے گا کہ اس کا واقعہ کس کے خلاف درج ہوگا, کس طرح ان کو مزید. یہ انتہائی شرمناک واقعہ ہے سندھ حکومت کے لیے, سندھ پولیس کے لیے, کہ جانوں کا ضیاع ہوتا ہے, ہمارے جو رہنما ہیں ان کو پروٹوکول نہیں دیا گیا, سیکیورٹی نہیں دی گئی, تین مہینے سے وہ کہہ رہے تھے کہ مجھے اس حوالے سے تھریٹس موجود ہیں, پھر بھی کسی قسم کی یقین دہانی نہیں کرائی گئی, تو ایک عام شہری وہ کیسے محفوظ رہ سکتا ہے, کیا گھروں میں بیٹھ جائیں اب ہم؟ بالکل بلا, تھریٹس تھی, اس طرح کی رینجرز کی بھی پریس لیس جاری کی گئی تھی, جس طرح جب وہ اسلحہ پکڑا گیا عزیز آباد سے, دو دہشت گرد بھی پکڑا گئے جو کہ سیاسی دہشت گرد تھے جن کا تعلق ساؤتھ افریقہ نیٹ ورک سے بتایا جا رہا تھا, اور انہوں نے آگاہ کیا کہ جی آیا سیاسی جماعت کے رہنما, مخالف سیاسی جماعت کے رہنما, مخالف سیاسی جماعت کے کارکنان ہمارا ہدف ہے, اور وہ ہدف میں کامیاب بھی ہو گئے, سیاسی جماعت کے دفتر پر حملہ بھی کیا, مخالف سیاسی جماعت کے رکن قومی اسمبلی کو سر عام قتل کر دیا, ان کے گھر کی دہلیز پہ قتل کر دیا. اب آیا سندھ حکومت یہ دیکھ رہی ہے کہ اگلا ہدف یہ دہشت گرد کون سی سیاسی جماعت کے رکن قومی اسمبلی کو بنائیں گے یا کون سی سیاسی جماعت کے دفتر پر حملہ کریں گے. سندھ حکومت اس چیز کا انتظار کر رہی ہے کہ آیا مزید اب کون سا دہشت گردی کا واقعہ رونما ہوگا, جن کے بعد یہ پھر آئی جی سندھ سے اور ایڈیشنل آئی جی سے اور ڈی آئی جی ساؤتھ سے رپورٹ طلب کریں گے, اور یہ تمام جو سندھ حکومت ہے یہ صرف رپورٹ ہی طلب کرتی رہیں گی, اور اس طرح دہشت گردی کے واقعات چلتے رہیں گے. آپ سے کچھ اس حوالے سے, گروہ کے حوالے سے بھی میں اس طرف آؤں گا, بات کروں گا, لیکن اس وقت ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں پی ایس پی کے سینئر رہنما ہیں وسیم آفتاب صاحب. سر بہت شکریہ کہ اس معاملے کے اوپر آپ نے ہمیں وقت دیا. سر یہ بتائیں کہ آپ کے بھی جو ہے وہ عزیز تھے, آپ کے بھی جو ہے وہ رفقا میں سے تھے, لیکن یہ معاملہ جو انتہائی شرمناک معاملہ ہے, اور کچھ دن پہلے ہی آپ کی جماعت کے کچھ کارکنوں کے ساتھ بھی یہ معاملات ہوئے تھے, کس طرح دیکھتے ہیں یہ کراچی کا امن کیوں دوبارہ سے جو ہے وہ خراب کیا جا رہا ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو میں علی ہمارے بھائیوں کی طرح تھا, اور یہ بہت بڑا ثانیہ ہے شہر کے بچوں کے لیے, یہ کراچی کا بیٹا تھا جس کو پاکستان زندہ باد کہنے کی سزا دی گئی, اور ہم سب وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کی سلامتی کے ساتھ, پاکستان کے پرچم کے ساتھ کھڑا ہونے کے لیے رو کو للکارا, اس نیٹ ورک کو جو پاکستان کی سلامتی اس معاشی حق کو تباہ کر رہا تھا اس کو سب پردہ بے نقاب کیا. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس واقعے کے بعد کم از کم اس ملک کے لوگوں کو, ذمہ دار لوگوں کو ہماری سیکورٹی کے لیے کچھ انتظامات کیے جاتے, لیکن انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہاں چوروں اور ڈاکوؤں کے ساتھ تو پروٹوکول ہے, لیکن وہ لوگ جنہوں نے اس ملک کی سلامتی کے لیے اپنے آپ کو, اپنے گھر بار کو اس ملک کے اوپر داؤ پہ لگایا, ان کے پاس ایک معمولی سا پولیس والا بھی نہیں ہے دینے کو, ان کے پاس نہیں ہے. تو یہ ایسے بے ضمیر لوگوں کے پاس اس ملک کا انتظام ہے, یہ شہر جو پاکستان کو پال رہا ہے, شہر کے بچوں کو دن دہاڑے قتل کیا جا رہا ہے, کوئی دیکھنے اور سننے والا نہیں ہے. یہ مگرمچھ کے آنسو بہائیں گے شہر کی تباہی کے اوپر, کہ ہمیں بڑا دکھ ہو گیا. ابھی دیکھیے گا بڑے کئی لوگ اسی بات کی آواز لے کے نکلیں گے کہ نوٹس لے لیا گیا گیا اور واقعی کی رپورٹ پیش کی جائے. اس وقت جتنے بھی حکومتی نمائندے ہوں, سرکاری ذمہ داران ہوں, سب یہ کہیں گے ہم نے بڑی زبردست طریقے سے ایکشن لے لیا, ہمیں رپورٹ چاہیے, قاتلوں کو کیسے کردار تک پہنچائیں گے. کچھ نہیں ہوگا,
کیونکہ دراصل ان سب کو اس میں مزہ آتا ہے کہ کراچی شہر تباہ و برباد رہے، کراچی شہر کے بچے مرتے رہیں، اس شہر کو دینے کے لیے نہ صاف پانی ہے، نہ روزگار ہے، نہ اچھی تعلیم ہے۔ وسیم صاحب یہ بتائیں کہ کافی ایکٹیو ممبر تھے اور ان کے ٹویٹس جو ہے وہ سوشل میڈیا کے حوالے سے بھی کافی ایکٹیو رہا کرتے تھے۔ ایک ٹویٹ ہے ان کا کہ بیچاری نومولود سیاسی مخلوق سمجھتی ہیں کہ جے آئی ٹی رپورٹ حتمی فیصلہ ہوتا ہے، پھر آگے لکھتے ہیں کہ بلدیہ فیکٹری کی 6 جے آئی ٹی بن چکی ہیں، ٹی وی پر مجرم بھی ٹھہرایا جا چکا ہے لیکن کورٹ میں آج تک کیس وہیں کا وہیں ہے۔ کس سیاسی جماعت سے یہ ناراض نظر آتے تھے زیادہ؟ دیکھیں، سیاسی جماعتوں سے اختلافات رہنا ہونا یہ کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن بنیادی چیز یہ ہے کہ وہ اس وقت شہر میں لوگوں کو اتحاد پر ایک پوائنٹ پر، ایک نقطے پہ جمع کر رہے تھے۔ وہ یہ چاہتے تھے کہ شہر کے جو مسائل ہیں وہ اسی صورت میں حل ہوں گے کہ جب اس شہر کے بیٹے بھائی آپس میں بیٹھے ہیں۔ انہوں نے بڑی درد مند لہجے میں پوری قوم کے لوگوں سے بات کی تھی کہ بھائی سب لوگ ایک ہو جائیں، اور وہ اسی شاید، لیکن ملک دشمن قوتیں جو را کے ایجنٹ ہیں ان کو چیز پسند نہیں، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ہم تمام لوگوں کی سیکورٹی جو لی گئی تھی، پتنی کس وجہ سے واپس لی گئی ہے، شاید اسی وجہ سے لی گئی ہے کہ شاید ہم نے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو کے کوئی جرم کر دیا ہے، ہم نے اس سب ہلالی پرچم کو اپنے ہاتھ میں تھام لیا، یہ ہم نے کوئی بہت بڑا جرم کر دیا ہے، تو اس کی سزا دی جا رہی ہے۔ علی رضا آپ کی جو کچھ کر رہے تھے پچھلے دنوں سے، وہ سب کے پاس جا رہے تھے، وہ سب سے یہی کہہ رہے تھے کہ آئیے شہر کی بہتری کے لیے۔ شہر کے وسیم صاحب، میں آپ سے اسپیسیفکلی یہ پوچھنا چاہوں گا کیونکہ آپ نے ایک وقت گزارا ہے، آپ ان کے مائنڈ کو سمجھتے تھے، سائیکی سمجھتے تھے، یہ جو معاملہ ہے یہ سیاست گردی ہے یا پھر دہشت گردی ہے؟ یار بھائی، میں آپ سے یہی کہوں گا کہ یہ کوئی سیاست نہیں، یہ دہشت گردی ہے۔ یہ را کا جو یہاں پر نیٹورک ہے، اس کے جو سرپرست الطاف حسین ان کا جو نیٹورک ہے، یہ اس کی سرپرستی میں سب کچھ ہو رہا ہے۔ ریاست اگر سو رہی ہے تو اس کا کچھ علاج نہیں ہے نا میرے پاس، میں تو صرف آواز لگا سکتا ہوں، آپ سے یہ درخواست کر سکتا ہوں کہ آپ بتائیے کہ بھائی یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان کے لیے آواز لگائی ہے، اس شہر کو اس وار سے نجات دلائی ہے، آپ ان کو بے یار و مددگار آپ نے چھوڑ دیا ہے، بچے مر رہے ہیں، رہنما مر رہے ہیں، کچھ دیکھنے اور سننے والا نہیں ہے۔ آپ اس شہر سے معاشی حق کہہ رہے ہیں، اس شہر کے بچوں کا بھی تو کچھ حق ہے، یا اسی طرح مرتے رہیں گے؟ آپ کی جو عیاشیاں ہیں، آپ کے پروٹوکول جاری ہیں، یہاں پر کوئی بھی آ جائے بڑے لمبے چوڑے پروٹوکول ہوتے ہیں اس کے پاس، لیکن وہ لوگ جنہوں نے اس ملک کو بنانے کے لیے اپنا سب کچھ تباہ برباد کر دیا، اور ان کے بچوں نے جو کچھ کیا ہے شہر کے لیے، آج وہ دوبارہ ان کو ٹارگیٹ کیا جا رہا ہے۔ علی رضا آپ کی اسی دہشت گردی کی نشان، کوئی اختلاف نہیں تھا ان کا کسی سے، وہ ایک اچھا بچہ تھا، ایک زبردست بچہ تھا اس شہر کا، جس کو دہشت گردی کے نشانہ پہ، اور یہ رو نے کیا ہے، اور اس کے پیچھے جو لوگ جو چاہے ساؤتھ افریقہ میں ہوں یا لندن میں بیٹھے ہوں، یہ سب وہی لوگ ہیں۔ اس شہر کا امن تباہ کرنے کا مقصد ہے پاکستان کا امن تباہ کرنا، اور اگر ابھی بھی حکومت یہ سو رہی ہے، اگر وہ یہ سمجھتی ہے کہ کراچی کے بچوں کا قتل، کراچی کے بچوں کو دہشت گردی کا نشانہ بنا کے آپ پاکستان کو امن امان سے چلا لیں گے، نہیں چلا سکتے، کیونکہ کراچی چلے گا تو پاکستان چلے گا۔ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ میں حکومت وقت سے دوبارہ ریکویسٹ کروں گا، درخواست کروں گا، مطالبہ کرتا ہوں کہ یہ جو اس طرح کے ایلیمنٹ اس شہر کے اندر موجود ہیں، جن کو آپ نے ڈھیل دے رکھی ہے، اگر آپ ان کو چھوڑتے رہیں گے، یہ شہر اسی طرح سے اور تباہی کی طرف چلا جائے گا۔ ٹھیک ہے وسیم صاحب، بہت شکریہ کہ آپ نے اپنا موقف دیا اور اس وقت وقت نکالا پروگرام کے لیے۔ پی ایس پی کے سینئر رہنما وسیم آفتاب صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ موجود تھے، انکشاف کیا ہے، کہا ہے کہ اس میں سراسر را موجود ہے، پچھلی بھی جو ایکٹیویٹیز ہوئی تھی چائنیز کونسلیٹ کا معاملہ، اس میں بھی را کے ملوث ہونے کا کہا گیا تھا، یہ تمام معاملات ہیں۔ اکرم، آپ کی طرف بڑھیں گے، یہ بتائیے کہ یہ جو معاملات ہیں را کے حوالے سے، یہ تمام جو انکشافات پہلے بھی کیے گئے تھے چینی کونسلیٹ کے حوالے سے، ابھی بھی یہ صدائیں گونج رہی ہیں، تو کیوں ان کے گلوں میں پھندے نہیں ڈالے جاتے، کیوں حکومتیں خاموش ہیں، سیاست کی نظر کیوں کر دیا جاتا ہے ان تمام چیزوں کو؟ جی بالکل بلال، جیسا میں نے آپ کو بتایا، وسیم بھائی نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ آیا ساؤتھ افریقہ نیٹورک اور یہ را کے نیٹورک یہ وہی ہیں جو سابقہ سیاسی جماعت کے نیٹورک تھے، اور یہی وہ دہشت گرد ہیں جنہوں نے اس طرح کے 3 سے 4 دہشت گردی کے بڑے واقعات لندن کا نام بھی لیا وسیم صاحب نے، جس میں ساؤتھ افریقہ وہی سابقہ لندن کا نیٹورک ہی ہے، ساؤتھ افریقہ سے جو چل رہا ہے اس وقت جو مانیٹرنگ کی جا رہی ہے، ساؤتھ افریقہ ہی نیٹورک کے جو کراچی شہر قائد میں دہشت گردی کے واقعات رونما کر رہا ہے، اور ماضی میں ابھی چند روز قبل رینجرز نے ایک بڑی کارروائی کی تھی جس میں جو مشہور دہشت گرد تھے ساؤتھ افریقہ نیٹورک کے، ان کو گرفتار کیا، اسلحہ برآمد کیا، اور باقاعدہ انہوں نے دوران تفتیش یہ انکشاف کیا تھا کہ جی آیا مخالف سیاسی جماعت کے دفاتر پر حملے کریں گے، کارکنان کو ٹارگٹ کریں گے، اور اس میں جو مقتول تھے اظہر، ان کا باقاعدہ نام لیا گیا تھا، اظہر اس سیاح کو بھی ٹارگٹ کرنا ہے، اور وہ ٹارگٹ ہوا،
اور آج یہ جو ایک بڑا واقعہ دہشت گردی کا رونما ہوا، جس طرح یہ سیاسی جماعت کے رہنما ہے وسیم بھائی، جس طرح انہوں نے کہا کہ جی آیا سندھ حکومت اب تک سو رہی ہے، وہی رپورٹ ہی طلب کرتی رہیں گی، تحقیقات کراتی رہیں گی اور دہشت گرد اس طرح پے در پہ وار کرتے رہیں گے، سیاسی رہنماؤں کو جو ماضی کی جو سیاسی جماعت ہے ان کے جو مخالف جو سیاست سیاسی رہنما کام کر رہے ہیں ان کو ہدف بناتے رہیں گے اور دہشت گردی کے اس طرح واقعات رونما ہوتے رہیں گے اور سندھ حکومت آنکھیں بند کر کر بستر پر سوتی رہے گی۔ ٹھیک ہے اکرم، بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ پورے پروگرام میں موجود رہے اور ہمیں بریف کے اس حوالے سے۔ ناظرین، رہنماؤں کے حوالے سے بھی ہم نے آپ کو جو ہے وہ بارہ آگاہ کیا کہ کس کس پارٹی کا کیا موقف تھا۔ تمام پارٹیاں ہی اس کے اوپر افسوس کر رہی ہیں، بالکل انتہائی افسوسناک معاملہ ہے، افسوسناک معاملے کے ساتھ شرمناک معاملہ بھی ہے، کیونکہ ایسے معاملات ہوتے رہتے ہیں، آپ نوٹس لے لیتے ہیں، آپ رپورٹ پیش کر دیتے ہیں، یہ معاملات ہوتے کیوں ہیں؟ کراچی کا امن جو ہے وہ دوبارہ سے بکھیرا جا رہا ہے اور اس امن کو ختم کیا جا رہا ہے، پہلے بھی معاملہ سیٹ ہو چکے تھے، اب کیوں اس کے اوپر گرفت آپ نے نہیں رکھی ہوئی ہے، کیوں پکڑ مضبوط نہیں ہے اس کے اوپر، کیوں جو ہے وہ سستی کا شکار ہیں تمام ادارے ہیں، پولیس کا ادارہ ہے، سندھ حکومت کے انڈر آتا ہے، تو سندھ حکومت کو چاہیے کہ ریگولیٹ کرے معاملہ، انتہائی افسوسناک معاملہ ہے۔ علی رضا آبدی پر فائرنگ کا واقعہ ان کے گھر کے باہر پیش آیا، مطلب اسٹوڈیو کے اندر بھی اگر ہم بات کرتے ہیں اور اگر ہم رپورٹنگ کے حوالے سے معاملات کرتے ہیں جا کے فیلڈ کے اندر، تو ہمیں یہی نظر آتا ہے کہ فقدان سیکیورٹی اداروں کا نظر آتا ہے، سیکیورٹی ایشوز نظر آتے ہیں، ان تمام چیزوں کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ وسیم آفتاب صاحب نے کہا کہ رو ملوث ہے، تو جب یہ چیزیں پتہ ہیں، معاملات پتہ ہیں، تو ان کو ریگولیٹ کرنے کی ضرورت ہے، پکڑ دھکڑ کرنے کی ضرورت ہے۔ سندھ حکومت سے یا پھر وفاقی حکومت سے یہی مطالبہ کروں گا کہ جانوں کا ضیاع ہوتا رہے گا، قیمتی جانیں ہمارے پاپولر لیڈرز ہیں، عام شہری کس طرح محفوظ رہے گا، ان کی حفاظت کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا، حکمت عملی بنانی پڑے گی، اسٹریٹجی بنانی پڑے گی، تب جا کے معاملات سیٹل ڈاؤن ہوں گے، ایسے نہیں چلیں گی حکومتیں۔ ورنہ کل پھر اس کے اوپر جو ہے وہ دیگر اسٹوریز کو بھی ملوث خاطر رکھیں گے۔ آج میرا جو مزاج تھا آج پروگرام کا کہ خوشی کی خبریں تھی بہت ساری، لیکن انتہائی افسوسناک جو ہے وہ خبر کے اوپر پورا پروگرام ہم نے کیا۔ بہرحال کل جو اسٹوریز ہوں گی ان کو ملوث خاطر رکھتے ہوئے موضوع کو زیر بحث بنایا جائے گا۔ جب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔